اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سارے ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کو پتہ بھی نہیں تھا ہم ڈائریکٹ یہاں پہ پہنچے، اور آپ اتنی قلیل ٹائم میں جو ہے مطلب سارے دوستوں کو حاضر کیے۔ عمر ایوب صاحب جو وفاقی منسٹر ہے، اور جہانگیر ترین صاحب پچھلے مہینے یہاں پہ کوئٹہ میں آئے ہوئے تھے۔ کوئٹہ میں جب یہ آئے تو جس دن ہم نے میٹنگ کی ہے، کوئٹہ کے ایم پی ایز نے بھی میٹنگ کی ہے، جام صاحب کے ساتھ بھی میٹنگ کی ہے، ان کے سامنے ہم نے یہی رکھ دیا کہ جب سے آپ کا افواہ چل رہا ہے کہ بھائی عمر ایوب صاحب آ رہے ہیں، یہ تین دن سے گیس پورے کوئٹہ میں سے ہی۔ تو میں نے مذاقاً یہ بھی کہا کہ خدا کے واسطے آپ ہفتے میں ایک مرتبہ یہاں پہ کوئٹہ میں آئے، گیس ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ ابھی ڈپارٹمنٹ کی جو دلائل ہے دوسرا، وہ اس لیے قابل قبول نہیں ہے کہ آپ خود دیکھے ہوئے، آپ نے خود دیکھا ہوا ہے کہ اچانک 11 بجے رات کو آپ کے گھر میں ایسا پریشر ہے کہ پوچھو مت۔ نہ پائپ لائن کا مسئلہ ہے، نہ پائپ کا مسئلہ ہے، بوسیدہ پائپ ہے، پرانا پائپ ہے، یہ ساری چیزیں کچھ بھی نہیں۔ اور صبح وقت ہی آپ دیکھیں گے کہ کہیں پہ جو ہے اچانک آہستہ سے 7 بجے جو ہے مطلب ہوا ہے۔ ہم نے ان کے سامنے یہ رکھا کہ خدا کے واسطے آپ لوڈ شیڈنگ تو کر رہے ہیں، آپ دے رہے گیس کو کہیں پہ تو لے جا رہے ہیں، پریشر نہیں آ رہا ہے، جو کچھ ہے ہمارے سر درد نہیں ہے۔ آپ ایک کام کر دیں، کم از کم ایریا وائز بتا دیں کہ بھائی اس ایریا میں، اس سینٹرل اس میں 11 بجے سے اس وقت تک ہے، 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ یہاں پہ نہیں ہوگا۔ گیس مینجمنٹ تو آپ صحیح کر دیں، کم از کم لوگوں کو تو بھی معلوم ہوگا کہ اس اوقات میں مجھے کوئی دعوت کہیں پہ جانا نہیں ہے، کہیں پہ جو ہے مجھے جو ہے گیزر گرم کرنا ہے، کہیں پہ کپڑے دھونا ہے، کہیں پہ جو ہے مطلب یہ ساری چیزیں۔ تو اس لیے ہم نے آج جتنا بھی انہوں نے کہا ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے جو کچھ بولا ہم نے کر لیا، مانیں گے نہیں اس کو، یہ بالکل ہماری ریشنلی ہم اس کو جو ہے قبول نہیں کریں گے۔ اس لیے نہیں قبول کریں گے کہ اس کے پیچھے کوئی دلیل ہی نہیں ہے۔ آپ جب عمر ایوب صاحب آئے تو آپ گیس پریشر ہوتا ہے، آدھی رات کو کہیں پہ ہو رہا ہے، دوپہر کو کہیں پہ ہو رہا ہے، دوسرا تیسرا، پھر سامنے کوئٹہ کا سارا مسئلہ۔ اس پریس کانفرنس کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ ہم سارے ایم پی ایس کو، ہمارے عوام جو ہے مطلب وہ کسی کو کہیں پہ احمد نواز کو، کہیں پہ اختر لانگو کو، کہیں پہ ہمارے انتہائی معزز اپوزیشن لیڈر ملک سکندر کو، یعنی ہمارے سارے دوستوں کے ساتھ ہمارے عوام کو یہ معلوم نہیں ہے، وہ ہمیں جو ہے شاید گالی گلوچ بھی کر رہے ہیں، وہ شاید ہمیں گالیاں بھی دیتے ہیں، وہ ہمیں جو ہے مطلب بہت برا بلا بھی کہتا ہے۔ آج کا بنیادی مقصد بھی یہی تھا کہ ہم کوئٹہ کے عوام کو کہیں کہ بھائی پورا کوئٹہ عوام کرب میں مبتلا ہے، پورا کوئٹہ عوام متاثر ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک جگہ پہ گیس ہے، اگر ہوتا تو آج کیا ضرورت تھا، میرے علاقے میں ہوتا تو کیا ضرورت تھا۔ پھر میں نے ان کو کہا کہ ان کو بھی اور بجلی والوں کو بھی کہ کم از کم آپ ایک رول ماڈل بنا دیں، آپ کی ریکوری اگر نہیں ہو رہی ہے، کچھ نہیں ہو رہی ہے، جس علاقے میں آپ کو جو ہے صحیح ریکوری مل رہی ہے، صحیح پہ آپ کو جو ہے بلنگ مل رہا ہے، آپ کے ساتھ تعاون ہو رہا ہے، کم از کم ان کو تو تھوڑا اوبلائج رکھو کہ یار آپ کا کیا ہوئی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کہیں پہ اگر کوئی شارٹ فال ہے یا بجلی میں کوئی کھنڈا سسٹم ہے یا کسی نے لگایا ہوا ہے، تو یہ محکمہ آپ کا محکمہ، کس کو کا مسئلہ ہے، درد سر ہے، یہ میرا تو درد سر نہیں ہے۔ ہاں ہم تعاون کریں گے۔ ہم نے ان کو کہا ہے کہ جہاں کہیں پہ بھی غلط کوئی کنڈا سسٹم ہے، کسی نے تار بجلی چوری کی ہے، گیس چوری کی ہے، ہم عوامی نمائندے کم از کم اس کا پیچھا نہیں، اس کے بیک پہ نہیں ہوں گے، ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے، ہم اس کو اس کے خلاف آپ جو بھی کارروائی کریں گے۔ لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ جو ہے مطلب 100 گھرانے جو ہے مطلب وہ بلنگ بھی دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، چار آدمی چوری کر رہے ہیں، چار آدمی کی وجہ سے آپ جو ہے 100 گھروں کو جو ہے متاثر کر رہے ہیں۔ تو یہ ہم نے ان کے سامنے رکھا کہ یہ کسی صورت میں کوئٹہ کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا، ہم سی پیک کی طرف جا رہے ہیں، روڈ بیلٹ روڈ انیشیٹو کی طرف جا رہے ہیں، ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز اچیو کرنے کے لیے جا رہے ہیں 2030 میں، اور بلوچستان کا کیپیٹل اتنا اہم صوبہ، یہاں پہ لوگوں کو گیس میسر نہ ہو، کون ٹورسٹ آئے گا یہاں پہ، اس سردی میں کون آئے گا، وہ آئے گا مرنے کے لیے یہاں پہ آئے گا، ساری دنیا سے لوگ یہاں پہ اس لیے آئے گا کہ یہاں پہ گیس انہیں اویلیبل نہیں ہے، کہیں پہ چولہا کھول کر چھوڑ دیا جائے اور آدھی رات میں اس کا نقصان ہو جائے۔ ابھی بھی 20 سے زیادہ جو ہے کیجولٹیز ہوئی ہے۔ ہم نے کہا ہے کہ بھائی عوام کو بھی ہم شعور دے رہے ہیں، عوام کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی جو ہے مطلب اس میں خدا رہا اس میں دیکھ لیں، آپ کی ہمیں سپورٹ ضرورت ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہماری عوام میں جو ہے، میرا گھر کچھ ساتھیوں نے دیکھا ہوگا، یعنی پہاڑ کے دامن پہ،
मैं कहता हूँ एक मिनिस्टर के घर पे जब गैस नहीं पहुँच रहा है तो फिर आप बता दे, दूसरे लोग भी वहाँ पे नीचे बेल्ट में देख रहा हूँ, नीचे भी नहीं पहुँच रहे। तो ये इसलिए आज का बुनियादी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस चीज़ का सबूत है कि हम क्वेटा शहर के जो अपोजिशन है और इख्तदार वाले हैं, हम सब जो है क्वेटा के मसाइल के हवाले से, वैसे तो बलूचिस्तान के मसाइल के हवाले से, लेकिन क्वेटा शहर के मसाइल के हवाले से, चूँकि ये 20-22% पापुलेशन पर, बलूचिस्तान के सारी पापुलेशन यहाँ पर है, तो इसके लिए हम आज एक जाओ भी हुए और एक ज़ुबान भी हुए और इकट्ठे भी मूव करेंगे और इकट्ठे भी उनके खिलाफ बात भी करेंगे, और जब तक ये सही नहीं होगा इंशाल्लाह हम अपने आवाम के साथ होंगे। बहुत मेहरबानी।